فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز وجل في مقام آخر: واتل عليهم نبأ ابن آدم بالحق إذ قرب قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. حضرین کرام، ہم تمام کے لیے یہ نہایت ہی خوش نصیبی کی بات ہے کہ آج ہم ایک نہایت ہی مبارک مہینے اور اس مہینے کی مبارک ایام سے گزر رہے ہیں. یہ مہینہ جو اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن حج سے موسوم ہے، اور اس مہینے کی نسبت اس عظیم رکن کے ساتھ جڑا ہوا ہے جسے ہم شہر ذوالحجہ کہتے ہیں، اور اسے اشہر حرم بھی کہا جاتا ہے. اس مہینے کی یہ 10 ایام اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بہت ہی عظیم المرتبت ہیں، ثواب اور جزا کے اعتبار سے بہت بڑھے ہوئے ہیں. اس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث: امام ایام العمل الصالح فیہ احب الی اللہ من هذه الأيام قيل ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک مہینوں میں سے کوئی مہینہ یا دنوں میں سے کوئی بھی دن عمل کے اعتبار سے محبوب اور پسندیدہ نہیں ہے جتنا ان ایام کی اہمیت. اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک ان ایام کی عبادات اور بندگیاں اللہ تعالیٰ کے نزدیک نہایت ہی اہمیت کی حامل ہیں اور بہت ہی محبوب اور پسندیدہ. صحابہ نے
تعجباً عرض کیا کہ اللہ کے نبی، بہت سارے ایام ہیں اور بہت ساری ساعات اور گھڑیاں ہیں جو اس سے زیادہ اہمیت کی حامل ہیں، اور اسی پس منظر میں انہوں نے سوال کیا کہ ولل جہاد فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کے راستے میں جو گھڑیاں گزرتی ہیں وہ گھڑیاں بھی اتنی زیادہ محبوب اور پسندیدہ نہیں ہیں؟ یا صحابہ کے دماغ میں رمضان مبارک کا مہینہ رہا ہوگا، رمضان مبارک مہینے کے آخری عشرے کی وہ دن بھی رہے ہوں گے، اور وہ ساعات اور وہ گھڑیاں رہی ہوں گی قبولیت کی، اور اسی طریقے سے ہر رات کے تہائی حصے میں اللہ کے آسمان دنیا پر نزول ہونے کی گھڑی بھی ان کے ذہن و دماغ میں بھی رہی ہوگی. ان سب چیزوں کے پس منظر میں جب انہوں نے سوال کیا کہ اللہ کے نبی، کیا اللہ کے راستے میں جہاد بھی اتنا زیادہ محبوب اور پسندیدہ نہیں ہے؟ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ولل جہاد فی سبیل اللہ، کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی اتنا زیادہ محبوب نہیں ہے، سوائے اس کے رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء، سوائے اس کے کہ ایک آدمی اللہ کے راستے میں نکلے اور اپنے جان اور اپنے مال کے ساتھ شریک ہو اور پھر اس میں کسی چیز کے ساتھ واپس نہ آئے، یعنی مال بھی خرچ کر ڈالے ہو اللہ کے راستے میں اور اپنی جان بھی اللہ کے دین کے حوالے کر کے شہادت پا گیا ہو، جو وہی شخص ان ایام کی فضیلت کو حاصل کر سکتا ہے. میرے بھائیو، انہی بیشتر اور قیمتی ایام میں اللہ تبارک تعالی کے نزدیک ایک نہایت ہی محبوب اور پسندیدہ عمل ہے، وہ عمل ہے اللہ کے نام سے قربانی کرنا، جو حج کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، اسلامی شعائر میں سے ایک شعیرہ ہے، جس شعیرے کی ادائیگی دسویں ذوالحجہ، گیارہویں، بارہویں اور تیرہویں، ان تاریخوں کے اندر یہ ادا ہوتی ہے. قربانی یہ اللہ تبارک تعالی کے نام سے اللہ کے لیے جو جانور قربان کیا جاتا ہے اسے قربانی کہا جاتا ہے، اور اس کی مختلف شکلیں ہیں اسلام کے اندر، یعنی اللہ کے نام پر ذبیحہ قربان کیا جائے، جانور ذبح کیا جائے، یہ قربانی کہلاتی ہے. عموماً ہمارے یہاں اسی چیز کو قربانی سمجھا جاتا ہے، اور اس کی مختلف شکلیں ہیں، انہی میں سے عقیقہ بھی اللہ تبارک تعالی کے نام سے جانور ذبح کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ دوسری جو عبادات اور بندگیاں ہیں، چاہے وہ نذر کی شکل میں ہو یا اللہ کے نام پر صدقہ و خیرات کی شکل میں ہو، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو قربانی کی مختلف شکلیں ہیں. جی، لیکن کیا اسلام میں صرف یہی مقصود ہے کہ انسان اللہ کے نام سے ایک جانور ذبح کر دے، قربانی کا حق حاصل ہو جاتا ہے، قربانی ہو جاتی ہے، یا جو اسلام کا مقصد ہے وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے؟ یہ در حقیقت یہ ایک سوال ہے، اور اس کا جواب اگر شرع کی روشنی میں اگر دیا جائے تو یہی ہوگا کہ محض جانور ذبح کرنا یہ قربانی نہیں ہے. اور اس چیز کو سمجھنے کے لیے ہم حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ان نرینہ اولاد کی قربانیوں کو ضرور ہم دیکھیں، جو انسانیت کی سب سے پہلی قربانی کہی جا سکتی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ
قال انما يتقبل الله من المتقين. کہ آپ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی دونوں بیٹوں کا قصہ بیان کر دیجئے، ان کا تذکرہ کر دیجئے، ان کی خبر سے لوگوں کو آگاہ کر دی. جب دونوں نے قربانی پیش کی، ان میں سے ایک کی قربانی قبول ہوئی اور دوسرے کی نامقبول. جس کی قربانی مقبول نہیں ہوئی، اس نے اپنے سامنے موجود اپنے بھائی سے کہا کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا. بھائی جو قربانی کی حقیقت کو جانتا تھا اور جو مطلوب ہے، اس روشنی میں اس نے جواب دیا کہ انما يتقبل الله من المتقين، کہ اللہ متقیوں کی قربانی کو قبول کرتا ہے، اللہ متقیوں کی قربانی کو قبول کرتا ہے. اس لیے یہاں قرآن کریم کی اس آیت میں یہ بات واضح، قرآن کریم کی آیت کی روشنی میں یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ قربانی صرف کسی جانور کے ذبیحے کا نام نہیں ہے. یا اس زمانے میں مفسرین کرام اس آیت کی روشنی میں جو تفسیریں بیان کرتے ہیں کہ اس دور میں قربانی کی قبولیت کا نتیجہ دنیا ہی میں واضح ہو جاتا تھا کہ آسمان سے آگ آتی اور آ کر کے اس قربانی کو کھا جاتی، تو یہ اس کی مقبولیت کی دلیل تھی کہ وہ منظور ہو گئی. اور طویل قصہ ہے حابیل و قابیل کا، اگر آپ قرآن کریم کو مطالعہ کریں تو اس کی تفصیل آپ کو وہاں پر ملے گی. جو کہ دونوں نے قربانی کی، جو بھی جس کے پاس تھا، حضرین اکرام کی تفسیروں کی روشنی میں کہ قابیل نے، وہ زمیندار تھا، اس نے بہت سارے غلہ جات وغیرہ لا کر کے اس نے پیش کیا، اور چھوٹا بھائی جو حابیل تھا، حابیل جو بکریوں کا ریوڑ جس کے پاس تھا، اس نے بکریاں اللہ کے راستے میں پیش کی اور وہ بکریاں اللہ نے منظور کی اور قبول ہوئیں. دوسرا بھائی جو اس قربانی کو جس نے پیش کیا تھا، وہ یہ چاہتا تھا کہ یہ میری عبادت یہ بھی قبول ہونی چاہیے. یعنی اس کا جو مقصد تھا کہ یعنی اخلاص سے بھرے ہوئے ہیں دونوں میں جو داعیہ تھا، وہ داعیہ یہ تھا کہ دونوں چاہتے تھے کہ ہماری قربانیاں قبول ہوئی، اس لیے کہ حق اور ناحق کا فیصلہ اسی پر مبنی تھا. دونوں چاہتے تھے کہ میری قربانی قبول ہو جائے. یہ تمام چیزیں جو اس وقت مطلوب تھیں، وہی چیزیں اب بھی مطلوب ہیں. اس وقت جو قربانی کی قبولیت کا جو معیار تھا، وہ معیار اب بھی وہی باقی ہے. دونوں چاہتے تھے کہ میری قربانی قبول ہو، اور بھائی نے جواب بھی دیا. جب اس کی قربانی قبول نہیں ہوئی تو بھائی نے جواب دیا، کہا انما يتقبل الله من المتقين، کہ اللہ متقیوں کی قربانی قبول کرتا ہے. اب یہ متقی کون ہیں؟ متقیوں کے بارے میں اگر آپ جاننا چاہیں گے تو قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں ہم اس چیز کو جان سکتے ہیں. آئیے دیکھیں سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. متقی وہ ہیں، ہدایت متقیوں کے لیے ہے. اب متقی کون ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. ویقیمون الصلاۃ، جو نماز کو قائم کرتے ہیں. ومما رزقناہم ینفقون، یہ متقیوں کی علامتیں بتلائی گئی ہیں، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اللہ نے جو دیا ہے وہ چیز اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اور والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون، اور جو کتاب آپ پر نازل کی گئی ہے اس کتاب پر ایمان لاتے ہیں، اس کے علاوہ جو کتابیں ہیں ان کتابوں پر ایمان لاتے ہیں،
اور آخرت کے دن پر ان کا پختہ یقین ہے. جو ہے یہ متقیوں کی اس ابتدائی آیات میں سورہ بقرہ کے وضاحت کی گئی ہے کہ متقی کون ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. اب دیکھیں آج ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو امور غیبیات میں سے بہت ساری چیزوں کا وہ انکار کرتے ہیں. کوئی کہے گا کہ قبر میں کوئی عذاب نہیں ہوتا ہے, جو روحوں کے تعلق سے جھگڑے ان کے اپنے الگ ہیں, جو اللہ کی ذات کے بارے میں انہیں معرفت حاصل نہیں ہے, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے بھی ان کو معرفت نہیں ہے. نبی کے درجے کو اللہ کے مرتبت پر عرش پر لے جا کر کے فائق کر دینا, اس جیسی چیزیں ہیں جو سمجھتے نہیں ہیں کہ وہ چیزیں کیا ہیں. جو ہاں یا اسی طریقے سے جنت و جہنم کا معاملہ ہے, حساب و کتاب کا معاملہ ہے, ہاں اور دوسری اور جو امور غیبیات ہیں ان چیزوں کا وہ انکار کرتے ہیں. تو ایمان بالغیب کمزور ہے. جی نماز آج آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ بکرا مارکیٹ میں آپ چلے جائیں تو اس میں 10% وہ لوگ ہوں گے جو نماز وغیرہ کا اہتمام کرتے ہیں, 90% لوگ وہ ملیں گے آپ کو جن کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہدل للمتقین متقیوں کے لیے ہدایت ہے. انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ متقیوں کی قبول کرتا ہے. متقیوں کی سے جو صفت عظیم صفت بتلائی گئی وہ نماز, وہ نماز ہی نہیں ہے. اب وہ قربانی, وہ قربانی اللہ کے ہاں کیسے قبولیت کا درجہ حاصل کر سکتی ہے؟ نہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے متقیوں کی صفات بیان فرمائی ہیں. جو چیز اس زمانے میں معیار تھی وہی چیز اس زمانے میں بھی معیار ہے کہ انسان قربانی, اس کی حقیقت یہ ہے کہ وہ خلوص اور للہیت سے, خلوص و للہیت میں ڈوب کر کے انسان اسے ادا کرے, اور تقویٰ کی صفت سے وہ انسان متصف ہو جائے. اور اس کا نتیجہ کیا ہے؟ نتیجہ یہ ہے کہ محض صرف وہ قربانی جو ہم پیش کر رہے ہیں اللہ کے ہاں, صرف پیش کرنا ہی نہیں ہے کہ ہم نے قربانی ذبح کر دیا, اس کو اس سے مقصد تک پہنچا دیا, نہیں. مقصد یہ ہے کہ آپ جس مقصد سے قربانی کر رہے ہو وہ مقصد اللہ تبارک تعالی کے یہاں آپ کے لیے متعین ہو جائے, وہ مقصد جنت ہے. یعنی قربانی کا مقصد حصول جنت ہے, حقیقی جو ثمرہ ہے اس قربانی کا وہ جنت ہے, یہ چیز انسان کو حاصل ہو جائے. میرے بھائیو قربانی کیا چیز ہے یا اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کی حقیقت کو اگر بیان کیا جائے تو یوں کہ انسان کی اللہ کے راستے میں کوشش اس طور پر کہ اللہ اس سے راضی ہو جائے اور اللہ تبارک تعالی اسے جنت میں داخل کرے. یہ خلاصہ ہے قربانی کا, جو مقصد ہے اللہ تبارک تعالی کی رضا مندی, اور پھر اس کے بدلے میں انسان جنت کو پالے. یہ انسان کے لیے اس کی کوشش ہونی چاہیے, اور یہ مستقبل حقیقی ہے انسان کی. انسان کا حقیقی معنوں میں ان کا جو مستقبل ہے وہ ہے جنت کا حصول. اب آئیے دیکھیے کہ اللہ تبارک تعالی نے قرآن مجید میں جا بجا انسان کی قربانیوں کا تذکرہ کیا ہے. مختلف اس کے اسلوب ہیں اس کے بیان کرنے کے. آئیے دیکھیے قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, کہ بے شک اللہ تبارک تعالی نے خرید لیا ہے. کس سے؟ مومنوں سے. کیا خرید لیا ہے؟ انفسهم واموالهم, ان کی جان کو اور ان کے مال کو. بان لهم الجنہ, کہ ان کے لیے جنت. معنی یہ ہے کہ جنت, اگر کوئی آدمی جنت میں جانا چاہتا ہے تو اسے اپنے نفس کی اور اپنے مال کی قربانی پیش کرنی ہوگی, اور یہ عظیم قربانی ہے. جو انسان اس مرحلے میں کامیاب ہو جائے اسی کے لیے حصول جنت ہے.
آئیے اس کے لیے ہم کچھ نمونے بھی دیکھتے چلیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کی رات میں جب آپ مدینہ منورہ کی طرف رخت سفر باندھ رہے تھے, اس وقت آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے بستر پر سونے کے لیے ان کو کہا. انہوں نے اس لیے نہیں کہ یہ ہمارے بھائی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ آپ میرے بستر پر لیٹ جائیے جو ہے, یا اس وجہ سے نہیں کہ آپ میرے گھر کی رکھوالی کیجیے جو ہے, نہیں. جانتے ہیں کون سی چیز تھی جو انہیں اپنے نفس کو, اور انہیں معلوم تھا پورا مکہ اس وقت ان کے لیے ہتھیار سمت کر کے آیا ہے, ننگی تلواریں لے کر کے لوگ کھڑے ہوئے ہیں جو, اور یہ پاس ہو گیا ہے کہ محمد کو جس بھی وقت جس بھی حالت میں پایا جائے گا انہیں فنا کے حوالے کر دیا جائے گا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ تمام باتیں معلوم ہیں, وہ جانتے ہیں جو, اور کیوں نہیں جانتے ہیں؟ اور بولے اسلام لانے والے لوگوں میں سے ہیں, وہ بچوں میں سب سے پہلے جو اسلام قبول کرتے ہیں انہی لوگوں میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہتے ہیں کہ ابھی ہمارے بستر پر لیٹ جاؤ. جو چیز انہیں اس بستر مرگ پر لیٹنے کے لیے آمادہ کرتی ہے وہ محمد کی ذات نہیں, وہ رسول اللہ کی ذات ہے. یہ اللہ کے رسول ہیں, اس وجہ سے, اور اللہ کے رسول کا حکم ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس بستر پر لیٹنے کے لیے کہہ رہے ہیں, تو یہ جو لیٹنا ہے یہ اللہ کے لیے ہے اور اس دین کے لیے ہے. جو آدمی یہ قربانی پیش کرتا ہے وہ حقیقی معنوں میں قربانی ہے, یہ حقیقی معنوں میں قربانی ہے جو ہے. ورنہ انسان کی زندگیاں انسان بہت قیمتی سمجھتا ہے. حضرت ابوبکر صدیق, ہجرت کی رات ہی کا معاملہ لے لیجئے, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان سے کون سی چیز وابستہ تھی؟ دوست داری نبھا رہے تھے؟ نہیں, ہرگز نہیں. یہ جو دوستی تھی وہ دوستی اسلام کی دوستی تھی, اللہ کے اس دین کے لیے ان کی دوستی تھی جو, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ساتھ دے رہے تھے یہ قربانی بھی کس کے لیے؟ یہ دین کے لیے اور اس دین کے رسول کے لیے تھی جو, نہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ورنہ بہت سارے احباب ان کو مل جاتے, بہت سارے ان کے دوست رہے ہوں گے, لیکن یہ جو معاملہ تھا یہ معاملہ محض اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کے لیے جو ہے, رسول ہونے کی وجہ سے اور اس دین کے لیے انہوں نے قربانی کی, اس وجہ سے کہ دین اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں وابستہ تھا جو. وہ مکمل جو دین تھا وہ دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اگر آپ اس دنیا سے آپ کا اگر خاتمہ ہو جاتا تو پھر اللہ کے نبی نے غزوہ بدر میں کیا کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ یہ چھوٹی سی جماعت ہے, اگر یہ جماعت یہاں اگر ہلاک کر دی جاتی ہے, پسپائی اگر ہو جاتی ہے, اور اگر یہ لوگ یہاں سے ختم ہو جاتے ہیں تو پھر اس روئے زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی نہیں بچے گا جو. وہ تو سراپا دین تھے, اس دین کی حمایت کے لیے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جان جوخم میں ڈال کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غار ثور تک جانا, وہاں ٹھہرے رہنا, اور وہاں سے پھر مدینہ منورہ کی مسافت طے کرنا, اور پھر اپنے پیچھے ہمیشہ مڑ مڑ کر کے دیکھتے رہنا. اور آپ واقعہ سراقہ بن مالک بن جوشم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پیچھا کر رہے ہیں اور ان کا نیزہ قریب, ہمیشہ اللہ کے نبی ڈرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی اب سراقہ سے ہم بہت قریب آ گئے ہیں, بس ایک نیزے کا جو ہے دکھ کی دوری رہ گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھی کو انہیں کہتے ہیں فکر مت کرو. بہرحال یہ تمام چیزیں پیچھے مڑ مڑ کر کے دیکھنا اور اللہ کے نبی کو حالات سے آگاہ کرنا, وہ کس وجہ سے؟ اس وجہ سے نہیں کہ صرف یہ محمد ہے, وہ اس وجہ سے کہ یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کے پیغامبر ہیں جو ہے, اور اس دین ان کے ساتھ اگر کچھ ہو گیا تو اس دین کا جو ہے اچھا نہیں ہوگا جو ہے. میرے بھائیو, یہ
جان کی قربانیاں تھیں جو ان لوگوں نے اس دین کے لیے پیش کی. یہ جو قربانی ہم پیش کرتے ہیں یہ قربانی بھی ہماری اس دین کے لیے ہونا چاہیے. اور وہ اس وجہ سے تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ہمیں اچھا انعام ملنا ہے جنت کی شکل میں. تو اس طریقے سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگیاں اور اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہمارے نفس اور ہمارے مال کا جو سودا کر لیا ہے وہ اسی وجہ سے جو ہے, ہاں کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج انسان اپنے جان کو معمولی ٹھنڈک ہو گئی, معمولی بارش ہو گئی, یا معمولی کوئی معاملہ ہو جاتا ہے تو آج انسان اللہ کے راستے میں یعنی نکلنا ہے اس کے لیے بہت جوخم ہوتا ہے, بہت بھاری سمجھتا ہے جو. ہاں ٹھنڈے پانیوں سے وضو کرنا جانا انسان ٹھنڈیوں میں بہت کلفت ہوتی ہے. اب آپ بتائیے کہ یہ دین کو کون سی قربانی پیش کر سکتے ہیں, ہاں کون سی قربانی پیش کر سکتے ہیں. اسلامی تاریخ ایسی قربانیوں سے بھری پڑی ہوئی ہے. ہاں غزوہ خندق کا واقعہ آپ یاد کیجیے, صحابہ بھوکوں پیاسوں, ہاں خندق کس لیے؟ وہ اس وجہ سے نہیں کہ یہ لوگ ہیں ان کا محفوظ رہنا ضروری ہے, نہیں, وہ اس وجہ سے کہ یہ ان میں دین پنہا ہے اور یہ اگر ان کے ساتھ کچھ ہو گیا تو دین کا نقصان ہو جائے گا. اس وجہ سے ان کے بچاؤ کے لیے ان کے ہاں جو فکر مندی تھی وہ فکر مندی اس دین کے حوالے سے تھی, اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی جو ہے, ہاں کہ بےچارے بھوک کی پیاس کی تڑپ محسوس کر رہے ہیں, ہاں پیاس کی شدت انہیں ستا رہی ہے, بھوک زوروں کی لگی ہوئی ہے, ہاں پیٹ پر پتھر بندھے ہوئے ہیں, اللہ کے نبی سے شکایت کرتے تھے. یہ نبی بھی صرف اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ اس دین کے لیے جو قربانیاں آپ نے پیش کی تھیں وہ اس دین کے لیے تھی. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمارے نفسوں کو اور ہمارے مال کو اس دین کے بدلے میں خرید لیا ہے. ہمیں جنت اسی صورت میں حاصل ہوگی جب ہم اپنے جان کی قربانی اور اپنے مال کی قربانی اس حیثیت سے ہم اللہ کے راستے میں پیش کرنے والے ہو جائیں. یہ ہمارے اندر یہ داعیہ اور یہ جذبہ اور یہ حوصلہ جب تک بیدار نہ ہوگا اس وقت ہم اس دین کے لیے جو اصل قربانی ہے وہ پیش کرنے سے ہم قاصر رہیں گے. میرے بھائیو اسی طریقے سے آئیے دیکھیں آل یاسر, عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی ماں حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ہاں حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابو جہل کے نرزے میں ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ کیا کچھ معاملہ نہیں کیا جاتا ہے, ہاں اس قدر مارا جاتا ہے, اتنا ستایا جاتا ہے, ہاں اور انہیں اس کلمے سے برگشتہ کرنے کے لیے, اس کلمے سے پھرنے کے لیے انہیں کتنی لالچیں دی جا رہی ہیں اور کتنے ان کے سامنے معاملات پیش کیے جا رہے ہیں, لیکن نہیں وہ اس کلمے سے ہٹنے والے نہیں. یہ جو ایزائیں ہیں اور یہ جو سزائیں ہیں, یہ جو تکلیفیں وہ جو برداشت کر رہے ہیں, ہاں یہ تمام چیزیں کس وجہ سے؟ صرف اور صرف اس دین کے لیے جو ہے, انہوں نے اس دین کے لیے برداشت کیا ہے اور باقی اور کوئی معاملہ نہیں تھا. اور آپ کو معلوم ہوگا کہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے ساتھ ابو جہل نے کیا کیا جو ہے, ہاں حضرت یاسر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا گیا, اور پھر ان کے بیٹے عمار جو کافی عرصے تک جو رہے اور ان کی ایذائیں اور سزائیں برداشت کرتے رہے, اور یہ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاں ان کو اس قدر ستاتا رہا اور انہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت سے برگشتہ کرنے کے لیے اور اس دین سے دور کرنے کے لیے کوششیں کرتا رہا, یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں انہوں نے ایک بات کہہ دی تھی جو نہیں کہنا تھا, جو اور اپنے اس جملے سے اتنے زیادہ وہ شرمندہ تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ ہمیں پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی ہم نے ایسی بات کہہ دی تھی. اللہ کے نبی نے کہا کہ تم نے جب یہ بات, یعنی اس کی سزا اور اس کی تکلیف اور اس کی ایزا سہتے سہتے جب قوت برداشت جواب دے گیا تو جو اس نے کہا وہ انہوں نے کہہ دیا. اللہ کے نبی علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوئے, کہیں گے اللہ کے نبی ہم نے یہ بات کہہ دی. اللہ کے نبی نے کہا کہ جب تم نے یہ بات کہی تھی تو تمہارا دل کیا اس چیز پر مطمئن تھا؟ کہا کہ اللہ کے نبی اس بات پر میرا دل ہرگز مطمئن نہیں تھا, میں دین اسلام سے مطمئن تھا, لیکن میرے اللہ کے نبی وسلم نے کہا کہ کوئی بات نہیں جو ہے. اللہ کے نبی وسلم نے ان کی اس
عذیت کو، ان کی اس تکلیف کو اور پورے خاندان کی اس پریشانی کو دیکھ کر کے، اور آپ نے فرمایا تھا کہ صبرن یا آل یاسر فَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْجَنَّةِ، کہ اے آل یاسر تمہاری صبر کی، تمہارے صبر کا کیا کہنا، اللہ تبارک تعالی تمہارے لیے جنت کو متعین کر دیا ہے، فکس کر دیا ہے، یہ جنت تمہارے لیے ریزرو ہو گئی ہے، فَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْجَنَّةِ، جنت تمہارا وعدہ ہے۔ تو میرے بھائی یہ جان کی قربانی، یہ مال کی قربانی، اور یہ انسان اپنے اس دین کے لیے جو ایزائیں اور تکلیفیں برداشت کرتا ہے، یہ تمام چیزیں یہ تضحیہ ہے، یہ قربانی ہے، جو اصل قربانی کے قربانی کہی جا سکتی ہے۔ اس طریقے پر اللہ تبارک تعالی ہم سے بھی یہی چاہتا ہے، اللہ تبارک تعالی ہم سے یہ نہیں چاہتا ہر کسی کہ ہم کوئی ایک جانور ذبح کر دیں اور پھر اس کے بعد جو ہے ہم خوش ہو جائیں اور یہ ہم سمجھنے لگے کہ ہم نے قربانی کر دی۔ نہیں، اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا کہ لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم، اللہ کو نہ تو تمہارے قربانی کا گوشت پہنچتا ہے اور نہ ہی اس کا خون پہنچتا ہے، اگر کوئی چیز پہنچتی ہے تو تمہارا تقویٰ اور تمہاری پرہیزگاری پہنچتی ہے۔ یعنی تم اس قربانی کو کس دل سے اللہ تبارک تعالیٰ کے راستے میں پیش کر رہے ہو۔ لیکن آج معاملات دوسری نوعیت کے ہیں، آج تو ہم کمپٹیشن میں ہیں، یہ کہ ہمارا بکرا ایسا ہونا چاہیے، فلاں ایسا لایا ہے تو ہمارا ایسا ہونا چاہیے، ہمارے پاس اتنے ہونے چاہیے، فلاں کا اس نوعیت کا تو ہمارا اس سے بڑھ کر ہونا چاہیے۔ آج انسان اس معاملات میں الجھ کر کے رہ گیا ہے، اور جو روح ہے قربانی کی، وہ قربانی کی روح وہ ختم ہو گئی، روح قربانی وہ ختم ہو گئی۔ تو اصل قربانی یہ ہے کہ انسان کے اندر تقویٰ اور پرہیزگاری آئے، اور اللہ کے راستے میں اس جانور کو، جانور کا پیش کرنا اس نیت سے ہو کہ یہ اللہ تبارک تعالی یہاں مقبول ہو جائے، یہ قبول ہو جائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو قربانی بہت عزیز ہے، اللہ کے راستے میں خون بہا بہت پسندیدہ ہے، اور اللہ یہ چاہتا ہے اس چیز کو جو ہے ہم قبول کر لیں۔ تو میرے بھائیوں، ایک تو یہ ہے کہ انسان اس نوعیت کی چیز اللہ کے راستے میں پیش کرے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی اس خواہش کو بھی اس طریقے پر رکھ دے، یا یوں کہہ لیجیے کہ اپنے خواہش کو اللہ کے سامنے مار دے، یا اللہ کے دین کے لیے وہ مار دے۔ آپ دیکھیں گے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو قصہ ہے، ہاں، وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین رب ہب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم، وہاں سے نکلے اور کہا کہ اب میں اپنے رب کے پاس جا رہا ہوں، قوم سے ناراض ہو کر کے وہاں سے شرک کی اس آماج گاہ سے نکل کر کے، اور نکلے کہا کہ میں تو اب اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں۔ ہاں، یہ شرک اور نجاستوں کی دنیا سے نکل کر کے بھاگنا، آج ہمارے ہاں دیکھیں گے، آج لوگ ایسے مقام پر رہنا جس مقام پر انسان شرک اور کفر سے نہیں بچ پاتا ہے، یا تمام گباؤں اور برائیوں سے نہیں بچ پاتا ہے، لیکن نہیں، اس کو رہنے کے لیے آرام ہے، اسے زندگی کی عیش و عشرت میں اس کی گزر رہی ہے، تو کہتا ہے کہ نہیں، یہاں بہت سکون ہے، لیکن دینی اعتبار سے اس کے لیے مناسب نہیں ہے۔ آج آپ دیکھیں گے، دور نہیں، آپ کی بمبئی کے اندر کچھ ایسی بھی سوسائٹیاں ہیں جہاں نہ آپ کو کوئی ایک آدمی نہلانے والا ملے گا، نہ آپ کو کفنانے والا ملے گا، جو نہ آپ کے اسلامی شعار کا وہاں پتہ چل پائے گا، اور نہ آپ اس کا اظہار کر سکتے ہیں جو، لیکن نہیں، آدمی کہہ رہا ہے کہ بہت ایڈوانس سوسائٹیاں ہیں، ان جگہوں پر رہنا ہمارے لیے اچھا ہے۔ جو میرے بھائیو، اگر دین نہیں ہے اس جگہ پر جہاں اپنے آپ کو آپ دیندار ثابت کر پاؤ یا اللہ کے دین کی مدد کر پاؤ، تو اسلام ایسی جگہوں کو پسند نہیں کرتا ہے، وہاں سے نکل کر کے انسان کو دوسری جگہ چلے جانا۔ جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس کفر اور شرک کے مقام سے، آج حالات تو یہاں ہیں، ہم جس ملک میں رہتے ہیں، ہاں ابھی تو وہ نوبت نہیں آئی، لیکن پھر بھی اگر ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ جہاں ہمیں اس سے اچھا دینی ماحول مل سکتا ہے، تو آدمی کو وہاں چلے جانا چاہیے۔ اگر اسے بہتر ماحول، بہتر سوسائٹی اور اسلامی سوسائٹی، یا دینی طور پر جہاں پر انسان کو، ہاں، اپنی اسلامی شعار کے ساتھ زندگی گزارنے میں کوئی مشکل درپیش نہ ہو، تو انسان کو ایسی جگہ منتقل ہو جانا چاہیے۔ جو ہے یہ بھی قربانی ہے، یہ بھی ایک قربانی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام
وہاں سے نکل کر کے کہتے ہیں انی ذاہب الی ربی سیہدین، رب حب لی من الصالحین. اس بڑھاپے کی عمر میں کہا جاتا، بعض روایتیں ہیں کہ 85 سال کی عمر تھی، بعض ہے کہ 100 سال 102 سال کی عمر تھی، اس عمر میں انہوں نے اللہ سے دعا کی. فبشرناہم بغلام حلیم، اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر انہیں ایک بردبار بچے کی بشارت سنائی. سوچئے کہ اتنی بڑھاپے کی عمر میں، جبکہ بیوی بانجھ ہو چکی ہے اور اپنی زندگی کے یعنی ایک بڑی عمر کو آپ پہنچ چکے ہیں، اور ایسے میں اللہ تبارک تعالیٰ سے ایک اولاد کی خواہش کرتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں ایک بردبار اولاد عطا کر دیا. اب اس کے بعد کیا ہوا؟ ابھی دیکھیں وہ بچہ، فلما بلغ معه سعی، جب بچہ تھوڑا سا تمیز، سن تمیز کو پہنچتا ہے، یعنی بچے بعد میں مفسرین کہتے ہیں کہ والد کے ساتھ ہاتھ پکڑ کر کے چلنے کے لائق ہو جاتا ہے. انسان تصور کرے اپنی اولاد کے ساتھ کہ اس عمر میں اگر کوئی کہے کہ بیچ دو، نہیں بیچ پائے گا، کوئی کہے اس کو جدا کر دو، نہیں جدا کر پائے گا، ہاں کوئی کہے مجھ سے دور کر دو، نہیں دور کر پائے گا. اس عمر میں جب باپ کی انگلیاں پکڑ کر کے بچہ چل رہا ہو، ہاں، اور اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس کی تعبیر بیان کی، فلما بلغا معه سعی، یعنی چلنے پھرنے کے کودنے اور پھدکنے کے لائق جب ہو جائے. یہ عمر ہاں یعنی کسی ماں سے پوچھو جب اس کے بچے کا اس عمر میں انتقال ہو جائے تو ماں اس کی کیا کیا صفات گناتی ہے، اس کے کھانے کی، اس کے پینے کی، اس کے ٹہلنے کی، اس کے گھومنے کی، اس کے کودنے کی، یعنی پھادنے کی، یہ تمام حرکات اور سکنات اس کے ذہن و دماغ کے اندر ایک دم گردش کرتے ہیں. وہی تھا فلما بلغ معه سعی قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، کہ بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، تو تمہاری کیا رائے؟ سوچئے، اور آپ جانتے ہیں کہ انبیاء کا خواب جو وحی پر مشتمل ہے، وحی ہوتا ہے، اور اس سن تمید میں بیٹا یہ جانتا تھا، اسی لیے جو جواب دیا ہے وہ جواب بھی وہ بردبار کا جواب ہے. اللہ نے وَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ، ہم نے بردبار اولاد ادا کیا، تو اس بردبار بچے کا جواب تھا، وہ جواب بھی بردباری سے بھرا ہوا تھا. یا ابتی فعل مقتومر، اے اللہ، اے میرے ابا جان، آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے، وہاں کیا کہا انہوں نے خواب کا، بیٹا کیا کہتا ہے؟ مقتومر، آپ کو جو حکم دیا گیا ہے، یعنی گویا کہ وہ یہ جانتا تھا کہ انبیاء کے جو خواب ہیں وہی پر مشتمل ہے اور حقیقت پر مبنی ہے. جو مقتومر، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، فلما اسلما وطلہ للجنہ، دونوں جب اس قربانی کے لیے آمادہ ہو گئے، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، سوچ لیجئے آپ، یعنی آپ تصور کریں، ذہن میں بٹھائیں اس چیز کو کہ لے کر کے اللہ کا حکم ہو گیا کہ بیٹے کو ذبح کرو، اتنی آرزوؤں اور تمناؤں کے بعد اللہ نے ہاں اس بڑھاپے کی لاٹھی کی صورت میں ایک بردبار اولاد عطا کیا، اور پھر اس کے بعد ابھی دل بھرا بھی نہیں تھا اس سے، لے اللہ تبارک تعالیٰ نے خواب میں انہیں دکھا دیا کہ آپ اس بیٹے کو قربان کرو، لے چلے اللہ کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہوئے پہنچ گئے. فلما اسلم وطلہ للجبین، جب بازو رکھ دیا زمین کے اوپر کہ اب ذبح کریں، یہ در حقیقت وہ موقع ہے کس چیز کا، یعنی خواب میں دیکھا، بیٹے کے سامنے پیش کیا، اور اب جب یہاں سے جب روانگی ہو رہی ہے، عزم، یہ عزم اصل میں اللہ تبارک تعالیٰ کے ہیں، اسے قربانی کہا جاتا ہے، ارادہ کر لیا، اور اس عزم کو پھر اس حیثیت سے پختگی آ گئی کہ بچے کو لٹا دیا کروٹ پر، جس طریقے سے جبین، یہ دونوں بازوؤں کو جبین کہا جاتا ہے، اور یہ سامنے کے حصے کو جبہ کہتے ہیں، ہاں، یعنی ان کو لٹا دیا، اور پھر چھری پھیرنے ہی والے تھے. اللہ تبارک تعالیٰ فدیناہم بذبح عظیم، اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر ان کے لیے
ذبح عظیم بھیج دیا جائے. میرے بھائیو یہاں آپ دیکھیں گے یہاں اولاد کی قربانی, اولاد کی قربانی. آج اگر دیکھیں کہ اگر نیدا کر دی جائے اور جو امیر المومنین ہے اگر اس کی طرف سے اسلامی مملکت ہو اور وہاں سے اگر ندا آ جائے کہ چلیے اللہ کی اس دین کے لیے جو ہے ہاں, تو آج اس وقت لوگوں کی امتحان اور قربانی کی گھڑی ہوتی ہے. اس وقت انسان کے دل میں کیا ہوتا ہے وہ آزمائش کا مسئلہ ہوتا ہے. تو اسلام یہ چاہتا ہے کہ اصل جو قربانی ہے وہ قربانی یہ ہے کہ انسان اپنی جان, اپنی نفس, اپنی خواہشات, اپنی آرزوؤں, ان تمام کو تجدید اور اللہ کے راستے میں اس چیز کو پیش کر دے. میرے بھائیو آئیے دیکھیے مال کی قربانی کی ایک مثال دینا. صہیب رومی بڑا معروف نام ہے جو ہے صہیب بن ابی عامر الرومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مکہ مکرمہ کے وہ باقاعدہ نوجوان جو گلیوں سے گزر جائے تو لوگ پتہ لگا لیتے تھے کہ صہیب ادھر سے گزرے ہیں. جو ہے خوشبو, عمدہ لباس, ہاں ملبوسات, اچھے طریقے, اچھا کھانا, اچھا پہننا, ٹھاٹ باٹ سے رہنا, یہ تھے صہیب رضی اللہ تعالی عنہ کا مشغلہ تھا جو. اور اس چیز کے اندر معروف اور مشہور تھے, اور ساتھ ہی ساتھ تھے مکہ مکرمہ کے بہت عظیم تاجر تھے جو, عظیم تاجر تھے. جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ کی طرف جب جانے کا معاملہ ہوا تو لوگوں نے قید لگا دی, کہا بھئی یا تو رہو اور یہ سارا مال و منال تمہارا رہے گا جو, اور اگر یہاں سے جانا چاہے تو یہ سب کچھ چھوڑ کر کے جانا پڑے گا, سب کچھ چھوڑ کر کے جانا پڑے گا. میرے بھائیو یہ انسان کے لیے اس کے مال کی آزمائش ہے. ہاں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تھا کہ یا ابا یحییٰ ربح البیع, تم نے جو سودا کیا ہے اور اپنی پوری زمین اور جائیداد چھوڑ کر کے وہاں سے چلے آئے ہو, یہ تمام چیزیں تمہارے لیے کامیاب تجارت کی یا نفع بخش تجارت ہے. ہاں تو حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بڑے تاجر اور بڑے ہی مالدار شخص تھے, عیش و عشرت کی زندگی گزارتے تھے اور نہایت ہی عمدگی کے ساتھ رہتے تھے, وہاں سے جب پوچھ کرنا ہوا تو اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے جو چیز جو شرط عائد کی گئی تھی وہ تمام چیزیں انہوں نے چھوڑ دیا اور مدینہ منورہ کی طرف سفر باندھ کر کے وہ چلے گئے. میرے بھائی انہی کے طریقے سے ایک زندگی اور ہے, وہ انہی کے طریقے سے ایک زندگی اور ہے, وہ زندگی ہے حتی موسیٰ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, ان کے بارے میں بھی یہ شخص بھی اسی نوعیت کا اور اسی طریقے سے مکہ مکرمہ کی زندگی کے اندر بڑی ٹھاٹ باٹ اور عالیشان زندگی تھی ان کی, نہایت ہی عیش و طرب اور راحت و سکون کی زندگی تھی. ان کا بھی معاملہ یہ تھا کہ جس جگہ جس گلی سے گزر جائیں وہ گلیاں جو ہیں مہکتی نظر آتی تھیں, ہر آدمی یہ اندازہ لگا لیتا تھا کہ بھئی یہاں سے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا ہے. لیکن آپ دیکھیں گے کہ ان لوگوں نے ایک اپنا مال اللہ کے راستے میں چھوڑ کر کے چلا جا رہا ہے, انہیں ذرہ برابر بھی ملال نہیں ہے کہ میں اپنا مال چھوڑ کر کے جا رہا ہوں, میں جاؤں گا تو میں وہاں کیا کھاؤں گا. حضرت عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ہی مثال لے لیجیے, اچھے تاجر ہیں, کامیاب تاجر ہیں, ہاں بکریوں کا ریوڑ دور دور تک نظر آتا تھا, لیکن نہیں اللہ کے راستے میں جب نکلنا ہوا تو سب کچھ تج کر کے اللہ کی اس دین کے لیے اور اپنے ایمان کو بچا کر کے مدینہ منورہ کی طرف پہنچتے ہیں. ہاں اور ساتھ ہی ساتھ غیرت مند بھی, کہ ان سے جب وہاں ان کے انصار بھائیوں نے کہا بھائی یہ میری تجارت ہے, میں اس تجارت میں تمہیں شریک کر لیتا ہوں, تو انہوں نے کہا نہیں مجھے اس تجارت میں شریک مت کرو, مجھے بازار کا راستہ صرف دکھا دو جی. ہاں یہ غیرت مند بھی, یہ تمام چیزیں میرے بھائیوں یہ مال کی قربانیوں سے متعمانون ہے. مال کی قربانیاں جب تک انسان نہیں دیتا, اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے نفس کا اور اس کے مال کا سودا کر لیا ہے, کس کے بدلے میں؟ جنت کے بدلے میں. یہ تمام چیزیں انسان کی اس کی جنت کے لیے ہونی چاہیے, ایسی خواہشات کی قربانی.
خواہشات کی قربانی کی اگر بات آتی ہے تو حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ سیکھیں، ابھی شادی ہوئی ہے، ہاں شب وفات کے ایام سے گزر رہے ہیں، وہ راتیں ہیں، اور ادھر ندا آ گئی غزوے میں نکلنے کی. آپ سوچئے، آپ تصور کریں اس زمانے کو اور اس قربانی کو اور آج اس موجودہ دور کی قربانیوں کو، کہ انسان کیا ایسا مرحلہ اگر آ جائے تو کیا انسان اس چیز کی طاقت رکھے گا؟ ہاں آج آپ جنگ میں نکلنے کی بات تو چھوڑو، وہ تو جوخم بھرا معاملہ ہے اور اس کے لیے بڑا دل ہونا چاہیے. آج انسان اگر کسی کی شادی ہو جاتی ہے تو اس سے پوچھو کہ فجر کی نماز پڑھتا کہ نہیں پڑھتا. غزوے میں نکلنے کی بات تو چھوڑ دیجیے، آج انسان ہاں وہ کون سی قربانی انسان پہ لے؟ یہ دین قربانی چاہتا ہے، یہ اللہ کی جو عبادتیں ہیں یہ انسان سے قربانی چاہتی ہیں. ہاں انسان جا کر کے بکرا خرید لا کر کے ایک دو چار پیسے سے خرید کے لا کر کے بڑا ایزی معاملہ ہے اس دور کے اندر، بھی بہت ہی آسان ہے یہ، لیکن اصل جو قربانی ہے، قربانی کی جو روح ہے، وہ انسان سے نہیں ہوتی. کیوں میرے بھائیو؟ یہی تو در حقیقت کمی ہے. جب انسان کے اندر قربانی کا وہ جذبہ اور جب وہ تمام انسیت انسان کے اندر رہتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے تمام مراحل کو آسان کر دیتا ہے. ہاں جب تک فدائی اس دین کے لیے فدائیت جب تک نہیں ہوگی، اللہ کے نبی کی ذات کے لیے انسان کے پاس قربانی نہیں ہوگی. آج آپ دیکھیں ہمارے نبی کے ذات کے تعلق سے کیا کچھ نہیں کہا جاتا، لیکن انسان آج ان وسائل کو بھی استعمال نہیں کر پاتا جو وسائل آج اس کے لیے استعمال کرنا آسان ہے. یہ کم سے کم ہاں سوشل میڈیا پر اس کا رد ہی آنا چاہیے، پولیس میں جا کر کمپلین ہی کرانا چاہیے، یا جو بھی ہمیں حق حاصل ہیں آپ کی اس ملک کے اندر، وہ تک چیزیں نہیں ہو پاتی ہیں. ہمارے نبی سے محبت کا جو تقاضا ہے، وہ تقاضے بھی آج انسان نہیں ڈرتا ہے. آج انسان جو میرے بھائیو یہ سب چیزیں جو ہے یہ قربانی چاہتی ہیں. حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوے میں شریک ہوتے ہیں اور وہاں پر ان کو شہادت نصیب ہوتی ہے، انہیں شہادت نصیب ہوتی ہے. یہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جو ہے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت نصیب ہوتی ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کے کفنانے اور ان کے دفنانے کے لیے جو ہے ہاں فرشتوں کو متعین کر دیتا ہے، اور کسی بنیاد پر ان کا نام جو اللہ کے نبی وسلم نے لوگوں سے کہا کہ بھائی انہیں فرشتے ہاں تمہارے ساتھی کو فرشتے آ کر کے جو انہیں غسل دیں گے. جو ہے جب یہ پوچھا گیا تو ان کی اہلیہ سے جا کر کے پوچھا گیا کہ معاملہ کیا تھا، تو اس اہلیہ کی بھی قربانی کے بعد اس رات میں اپنے شوہر کو غزوے کے لیے بھیجنا، جہاں حضرت حنظلہ کی قربانی تھی وہاں اس بیچاری نیک صفت بیوی کی بھی قربانی تھی جس نے اپنی آرزو اور تمناؤں اور حوصلوں کو ہاں اللہ کے دین کے لیے اس نے قربان کیا تھا. وہ کہتی تھی کہ وہ اس رات میں جو ہے وہ حالت جنابت میں یہاں سے نکل کر کے وہ گئے تھے، اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے لیے فرشتوں کو متعین کیا تھا، اسی وجہ سے انہیں غسیل الملائکہ کہا جاتا ہے. غسیل الملائکہ کہا جاتا ہے کہ فرشتوں نے انہیں غسل دیا تھا. میرے بھائیو یہ زندگی انسان کو جو اللہ تبارک تعالیٰ نے بخشی ہے، جب تک انسان صحیح معنوں میں اپنی روح کے ساتھ اللہ کی اس دین کے لیے اور اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے اور اپنے اندر تقویٰ پرہیزگاری پیدا کرنے کے لیے جب تک یہ جذبہ نہ ہوگا، اس وقت تک انسان صحیح معنوں میں قربانی کا حق ادا نہیں کر پائے گا. یہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہاں آپ پڑھیں ان کا قصہ سیر کی کتابوں کے اندر تو انسان کی آنکھیں ڈبڈبا جاتی ہیں، ہاں آنسوؤں کی دریاں بہ جاتی ہیں. جو بیچارے وہ باقا نوجوان ہاں خوشبو میں ڈوبا ہوا، ہاں جبے اور علے کے اندر جو انسان مستغرق عمدہ سے لباس یہ پہنتا ہے، اور پھر جب غزوے میں جو شہادت حاصل کرتا ہے تو آپ جانتے ہیں بیچارہ کبھی سر ڈھکا جاتا ہے تو پیر کھل جاتا ہے، اور کبھی پیر ڈھکا جاتا ہے تو سر کھل جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پیر کے سر کی طرف انہیں ڈھانک دو اور ان کے پاؤدان کی طرف جو ہے اس کے گھاس ڈال دیا. میرے بھائیو کہ وہ لوگ تھے کہ دنیا کی تمام عیش و طرب اور لذتوں اور سکون کو چھوڑ کر کے اللہ کے دین کے راستے میں جو ہے
نکل پڑے اور وہاں پر جا کر کے شہادت حاصل کرتے ہیں. اور اللہ تبارک تعالیٰ کو یہی قربانی عزیز ہے جس قربانی کو اللہ تبارک تعالیٰ ہم سے مطالبہ کرتا ہے. میرے بھائیوں اس جیسی بے شمار قربانیاں, ہاں یہ دین جو الدین الہی ہوتا ہے یہ چاہتا ایسا نہیں ہے کہ صرف ہمارے اس دین کے اندر ہی یہ تمام چیزیں, نہیں یہ تمام چیزیں گزشتہ ادیان میں بھی رہی ہیں. جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ آپ پڑھیے, آپ دیکھیں گے ہاں جادوگروں نے اپنے جادو کی لاٹھیاں رسیاں جو کچھ بھی تھا ان کے پاس انہوں نے پھینک دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی لاٹھی ڈال دی. موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی نے ساری رسیوں کو اور سارے لاٹھیوں کو وہ کھا گیا. جو ہے اب اس کے بعد کیا ہوا جانتے ہیں؟ اس کے بعد جتنے بھی جادوگر تھے سارے جادوگر سب لوگوں نے کہا آمنا برب ہارون و موسیٰ, کہ موسیٰ اور ہارون کے رب پر ہم ایمان لائے. سوچئے جو فرعون کی جن کو رقابت حاصل ہو, جو فرعون کے حواری اور مماری ہو اور اس کے قریب ترین لوگ رہے ہوں, انہوں نے اپنا منصب اپنی جاہ اپنا تمام کچھ جو ہے اس اللہ کے اس دین کے لیے قربان کر دیا. تو یہ فدائیت اور یہ جذبہ جب تک انسان کے اندر پیدا نہ ہوگا اس وقت تک قربانی کا حق ہے اصل نہ ہوگا. تو اصل حقیقت قربانی یہ ہے کہ انسان کے اندر پرہیزگاری ہے, تقوی اور پرہیز راضی ہو جائے. دوسری چیز یہ ہے کہ وہ اخلاص, جو بھی عمل کرے وہ اخلاص سے ڈوبا ہوا ہونا چاہیے. جو اللہ کے لیے جو بھی عمل کرے جو ہے اس عمل کے اندر انسان مخلص ہو جو ہے. اسی لیے جب الاحسان کے تعلق سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل نے سوال کیا کہ مل احسان, قال ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک, کہ آپ اللہ کی عبادت ایسے کرو کہ گویا کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ داعیہ نہ پیدا ہو پائے تو کم سے کم یہ تو انسان کے دل میں یہ بات آنی چاہیے کہ اللہ تبارک تعالی مجھے دیکھ رہا ہے. تو جو بھی عمل ہم انجام دیں وہ اس نوعیت کا ہونا چاہیے اور اس طریقے کا ہونا چاہیے. اگر انسان کے اندر یہ داعیہ نہیں پیدا ہوتا ہے تو اس کا معنی یہ ہے کہ اس کے اندر اخلاص نہیں ہے. جو وہ کوئی دوسری اور مقاصد اپنے ذہن و دماغ کے اندر وہ رکھا ہوا ہے. تو ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک, یہ کہ آپ اللہ کی عبادت کریں کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں. اور اگر یہ داعیہ پیدا نہ ہو تو یہ تو کم سے کم ہونا چاہیے اللہ میرے اس عمل کو دیکھ رہا ہے. میرے بھائیو ہم نے جو گزشتہ جن آیتوں کو ہم نے پڑھا, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد دوسرے بھائی نے بتا دی, حقیقت بتلائی کہ قربانی کی, انما یتقبل اللہ من المتقین, کہ اللہ متقیوں کی قربانی کو قبول کرتا ہے. قرآن کریم کی جو دوسری آیت رکھی گئی وہ آیت یہ تھی کہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن ینالہ التقوى منکم, کہ اللہ کو نہ تو تمہارا خون میں گوشت پہنچتا ہے اور نہ ہی تمہارے جانوروں کا خون پہنچتا ہے. اگر کوئی چیز پہنچتی ہے تو وہ پر اور تقوی اور پرہیزگاری ہے. اور جملہ عبادات اور بندگیاں, چاہے نماز ہو چاہے روزہ ہو, روزہ کیا ہے؟ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, تاکہ تمہارے اندر تقوی اور پرہیزگاری ہے. اس قربانی کا مقصد بھی یہی ہے, نماز کا بھی مقصد یہی ہے کہ انسان کے اندر جو بھی عبادت انجام پائے ہاں وہ عبادت تقوی اور پرہیزگاری للہیت پر مبنی ہو. جو حج کے تعلق سے وللہ علی النار, وللہ پہلے ہی لفظ میں کہ اللہ کے لیے, یعنی اگر وہ اس کے اندر ریا و نمود آ گیا, دکھاوا اگر آ گیا, لوگوں کو بخان کرنے کے لیے بیان کرنے کے لیے آ گیا, تو گویا کہ وہ عبادت اللہ کے ہاں قابل قبول ہرگز نہیں ہے. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, ہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے عبادات اور بندگیوں کو اپنے لیے خاص عزت رکھی ہے. اس میں معاملہ یہ ہے, یہ عمل اللہ کے لیے توحید کے لیے ہو رہا ہے,
نہ کہ کسی اور چیز کے لیے. جو بھی عمل اخلاص سے اور جو بھی عبادت کی جا رہی وہ اللہ کے لیے, جو قربانی کی جا رہی وہ اللہ کے لیے, وہ اس وجہ سے کہ وہ اللہ اس کا مستحق ہے اور وہی حقدار ہے حقیقی معنوں میں, کوئی دوسرا اس کا شریک اور ساجی نہیں ہے. اگر اس نیت کے ذریعے کسی دوسرے کا ہم نے ارادہ کر لیا, یہ ہمارا مقصد کوئی دوسرا ہو گیا تو اسے شرک کہا گیا. کوئی انسان مراد لے لیا تو شرک ہو گیا, کوئی جگہ مراد لے لی ہم نے تو وہ شرک ہو گیا, کسی ذات کو مراد لے لیا تو وہ شرک ہو گیا. لے دے کر کے سب کچھ معاملہ اللہ کے لیے ہونا چاہیے, وہ عبادت اللہ تبارک تعالیٰ کو قبول لے, اور اگر اس میں کوئی شائبہ آ گیا تو اسے شرک کہا گیا. اور اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انی اخف ما اخاف علی امتی الشرک الاصغر قیل وما ہوا یا رسول اللہ قال الریا. مجھے اپنی امت پر جس چیز کا سب سے زیادہ خطرہ ہے, خوف ہے, وہ شرک اصغر کا ہے. سوال کیا گیا کہ اللہ کے نبی وہ شرک اصغر کیا ہے, کہا کہ ریا, دکھاوا. آج آپ دیکھیں کہ ہمارے اعمال کے اندر آج انسان ان چیزوں سے بہت کم لوگ ہیں اللہ کے بندے جو اس چیز سے جو بچ پاتے ہیں, اس ریا اور نمود سے جو نکل پاتے ہیں. میرے بھائیو, اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اصل قربانی کے مفہوم کو ہم سمجھیں جو ہے کہ قربانی اصل کیا ہے. آج آپ دیکھیں گے کہ قرآن اللہ تبارک تعالیٰ کی کتاب ہے. ہم اپنے دین کے حوالے سے ہم اپنی قربانیوں کا انسان اپنی ذات میں صرف ڈوب کر کے دیکھے اور اپنے نفس میں جھانک کر کے دیکھے کہ ہم اس دین کے لیے کون سی ہم قربانی ہم پیش کر رہے ہیں. قرآن کریم دیکھیں, روزمرہ کے ایام میں ہم نے ہر آدمی سے پوچھے اپنے سے سوال کیا کہ آج ہم نے قرآن کریم کو کتنا حق دیا ہے. ظاہر سی بات ہے اس میں وقت, اس کی تلاوت کے لیے انسان کو وقت چاہیے. کیا ہم نے اس وقت کی قربانی پیش کی ہے؟ ہماری جو اپنی اولادیں ہیں, کیا ہم نے اپنی اولادوں کو اس قربانی کے لیے ہم نے آمادہ کیا ہے؟ سوال کرے آدمی سے. ہمارا جو دین ہے دین اسلام, اس دین اسلام کے لیے ہم نے کون سا کام کیا ہے؟ ہم کیا کر سکتے تھے؟ ہاں, اللہ کے دین کے لیے ہم سے کیا ہو سکتا تھا؟ اللہ نے جو ہمیں مال دیا ہے, اس مال سے ہم نے کون سی قربانی ادا کی ہے؟ یعنی انسان کے قرب و جوار میں جو چیزیں ہیں یا جو جن چیزوں سے انسان وابستہ ہے, ان تمام چیزوں سے انسان سوال کرے. ہر چیز کے بارے میں آج انسان سوال کرے, اس کا جواب مل جائے گا میرے بھائیو. لیکن آج بہت بڑا المیہ ہے امت مسلمہ کا کہ آج انسان ان تمام چیزوں سے حد درجہ پیچھے ہے, اور جو قربانی حقیقی معنوں میں مطلوب ہے اللہ تبارک تعالیٰ کو, اس قربانی سے غافل ہے. ورنہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے راستے میں یہ اہم نہیں ہے کہ آپ اللہ کے راستے میں کتنا دے رہے ہو, اللہ کے راستے میں یہ اہم نہیں ہے کہ آپ کتنی قربانی پیش کر رہے ہو, کتنے جانور ذبح کر رہے ہو. اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں اگر کوئی چیز پسندیدہ ہے تو وہ کیا ہے کہ آپ اسے اس قربانی کی یا اس عبادت کی کوالٹی کیا ہے, اس طریقے پر آپ اسے کس انداز میں ادا کر رہے ہو. جو ورنہ آپ دیکھیں گے بہت سارے لوگ ہیں اللہ کے راستے میں دینے والے جو ہیں, بہت ڈھیروں دیتے ہیں. اور آپ کو واقعہ بھی معلوم ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع سے اعلان کرا دیا, بہت سارے لوگ آئے اللہ کر کے اللہ کے راستے میں ڈھیروں چیزیں انہوں نے جمع کی, جو ہے سب چیزیں جمع کی. ایک آدمی آیا بیچارہ, اس کے ہاتھ میں چند کھجوریں تھیں, جو ایک مد کھجور, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایک مد کھجور کو لیا اور آپ نے اس ڈھیر کے اوپر پھیلا دیا اور کہا کہ یہ سب پر بھاری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس آدمی نے کلیجہ نکال کر کے لا کر کے دیا تھا, خلوص للہ سے ڈوبا ہوا تھا. حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں نے اللہ کے راستے میں مال دیا تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مال تھا وہ یقیناً حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال سے زیادہ تھا. کس میں؟ کمیت کے اعتبار سے, کنٹیٹی کے اعتبار سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو چیزیں لے کر کے آئے تھے وہ عدد میں, مقدار میں وہ زیادہ تھیں, اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو لے کر کے آئے
وہ کمیت میں کم تھی جو ہے. لیکن اللہ کے نبی علیہ وسلم نے کیا کہا کہ ابو بکر گھر میں کیا چھوڑ کر کے آئے ہو؟ تو کہتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کو چھوڑ کر کے آیا. معنی یہ تھا کہ ان کے پاس جو کچھ بھی تھا اللہ کے لیے وہ ساری چیز لا کر کے انہوں نے قربان کر دیا. اور وہ حضرت ابو بکر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس ڈھیروں مال کے اوپر ان کا یہ عطیہ اور اللہ کے راستے میں یہ قربانی یہ محبوب اور پسندیدہ ہوگی, مقبول ہوگی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں عدد کا شمار نہیں ہے جو ہے, یا اس کی کمیت اور مقدار کا اللہ کے ہاں زیادہ اہمیت نہیں ہے. اہمیت اللہ کے ہاں یہ ہے کہ انسان خلوص للہیت کے ساتھ اللہ کے راستے میں شرک سے پاک اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ چھوٹا جو شرک ہے اصغر, اس سے پاک عبادت اللہ کے راستے میں پیش کرنی چاہیے. در حقیقت وہ ہے قربانی. اور باقی جو دوسری چیزیں انسان اللہ کے راستے میں کرتا ہے, ہر عمل میں اخلاص چاہیے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں حقیقت قربانی کو جاننے اور اس کو سمجھنے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہاں ہمارے جو حاضرین بھائی یہاں جو شریک ہوئے ہیں, اللہ تبارک تعالیٰ انہیں توفیق دے کہ یہ اپنی نیتوں کو خالص کریں, اللہ کے راستے میں جو بھی عطیہ جو بھی چیز جو بھی قربانی پیش کریں اللہ اس میں انہیں اخلاص سے بھر دے اور انہیں شرف قبولیت سے نواز دے. اور اس قربانی کے بعد ایک اور بہت بڑی قربانی ہے, اور وہ قربانی یہ ہے کہ انسان جو بھی عبادت و بندگی کرے اس عبادت و بندگی کے کرنے کے بعد اس کی قبولیت کے لیے دعا کرنا, اسی قبولیت کے لیے دعا کرنا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام, اللہ تبارک تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتا ہے کہ وہی ذر کو ابراہیم القواعد من البیت, اسماعیل ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم, ربنا وجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لك وارنا مناسکنا وتب علینا انك انت التواب الرحیم. دونوں باپ اور بیٹے دونوں اللہ کے گھر کی تعمیر کریں. سوچئے نبی ہیں, سینہ بالکل اخلاص سے بھرا ہوا ہے, مقام و مرتبہ بھی بڑا عظیم ہے. نبی اور رسول کا مرتبہ بڑا, انسانیت کا سب سے اونچا مقام جو ہے. ہاں, اور جو عمل انجام دے رہے ہیں وہ عمل بھی کیا ہے, بڑا محترم عمل ہے, اللہ کے گھر کی تعمیر جو ہے. ہاں, پھر اس کے باوجود بھی کیا کریں, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, کہ اللہ تو اس عمل کو قبول کر لیں, اللہ تو اس عمل کو قبول کر لیں. تو ہم یہ نہ کہیں کہ ہم نے ایک جانور ذبح کر دیا اب جو ہے ہماری خوف, ہم نے تو قربانی کر دیا جو. نہیں, اس کے بعد ذمہ داری ہوتی ہے اخلاص, اور پھر اس کے بعد اس کی قبولیت کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرنا, حج کرنا, پھر اس کے بعد اس کی دعا اسی قبولیت کے لیے دعا کرنا. اور دو عبادت کی قبولیت کے لیے دو اہم شرطیں, ایک تو یہ اخلاص, اور دوسری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اسے انجام دینا. اور قربانی بھی ہماری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو طریقہ ہمیں دیا گیا ہے قربانی کا, وسطہ قوموں کا امتوں کا جو طریقہ تھا وہ طریقہ الگ تھا, ہمارے یہاں جو طریقہ ہے وہ طریقہ الگ ہے. اور وہ طریقہ انسان کو اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے آگاہ کر دیا ہے کہ بھائی اس طریقے سے قربانی ادا کی جائے گی, اور اس کی یہ شرطیں ہیں. اور وہ شرطیں آپ ہمیشہ خطبوں میں اور دوسرے مقامات پر اس کی تفصیل, ہاں, عید قربان کے جانوروں کی ذبح کرنے اور دیگر اور چیزوں کے بارے میں آپ سنتے رہے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں خیر کی توفیق عطا فرمائے, اور جو قربانیاں ہم سے صادر ہوں اللہ ہم قربانیوں کو شرف قبولیت بخشے. اور یہ جو مہینہ آنے والا ہے, یہ جو مہینہ جس سے ہم گزر رہے ہیں اور جو ایام آنے والے ہیں قربانی کے, اللہ تبارک تعالیٰ ان قربانی کے ایام میں ہمیں خیر کی توفیق بخشے, ہماری قربانیوں کو اللہ تبارک تعالیٰ قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, وآخر قولی ہذا واستغفر اللہ ربی من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.